आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का दौरा कोयटा, हजारा बरादरी से मुलाकात। आर्मी चीफ ने कहा शोहदा का खून रायगा नहीं जाने देंगे। मच वाक़े में मुलविस अफराद को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। आर्मी चीफ को सदरन कमांड हेडक्वार्टर्स में सिक्योरिटी की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। सिपा सालार जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा बलूचिस्तान अपनी जोग्राफियाई हैसियत के बायस दुश्मनों को खटक रहा है। बलूचिस्तान पाकिस्तान का मुस्तकबिल, इसकी तरक्की और खुशहाली पाकिस्तान की तरक्की है। वज़ीर आज़म के तर्जुमान नदीम अफजल चंद ने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया। नदीम अफजल चंद ने अपने बयान में कहा अपना इस्तीफा वज़ीर आज़म ऑफिस को भिजवा दिया है, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा रहूंगा। मुशीर दाखिला बैरिस्टर शहजाद अकबर ने तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब को कानूनी नोटिस भिजवा दिया। नोटिस मरियम औरंगजेब के बयान पर इरसाल किया गया। तर्जुमान नून लीग से मुआफी मांगने का मुतालबा। शहजाद अकबर के मुताबिक अगर मुआफी नहीं मांगती तो फिर उन्हें कानूनी कार्रवाई का सामना करना होगा। जलसों में मदारिस के तलबा को शिरकत से रोका जाए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने वज़ीर दाखिला शेख रशीद को टास्क सौंप दिया। अमन अमान के हवाले से अहम इजलास। वज़ीर आज़म कहते हैं अमन अमान की सूरत हाल और शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ पर समझौता नहीं किया जाएगा। तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारे बाहमी रवाबित को बढ़ाएं। शहरियों के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ रियासत की बुनियादी जिम्मेदारी है। जाली अकाउंट्स केस में अहम पेशरफ्त। नैब ने डिप्टी चेयरमैन सेनेट सलीम मांडवी वाला के खिलाफ रेफरेंस दायर कर दिया। प्लॉटों के अलॉटमेंट केस में दायर रेफरेंस में सलीम मांडवी वाला को मुल्जिम नामजद किया गया। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं 19 जनवरी को इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज करेंगे। जल्द इस्लामाबाद आ रहे हैं। दूसरों पर इल्जाम लगाने वाले खुद चोर हैं। हमारी जंग जमहूरी फजाओं की बहाली के लिए है। फैसला कुन जंग लड़नी है। तमाम सियासी जमातें और कौम एक प्लेटफॉर्म पर है। फैसला कुन वक्त आ गया। इमरान खान को जाना ही होगा। सरबराह पीडीएम का लोरालाई में जलसे से खिताब। मौलाना फजलुर रहमान की अरबों की बेनामी जायदादें। मुराद सईद का सरबराह पीडीएम पर इल्जाम। कहते हैं फ्रंट मैन के जरिए कंपनियां बनाकर हज के बड़े कोटे हासिल किए। हमेशा इसराइल और यहूदी लॉबी की बात करने वाले मौलाना अमरीकी सफीर से खुद को वजीर आजम बनाने की दरख्वास्त करते हैं। नेटो सप्लाई के धंधे में भी फजलुर रहमान मुलव्विस रहे। शहजाद अकबर कहते हैं ब्रॉडशीट से करप्ट अशराफिया और उनकी मनी लॉन्ड्रिंग बेनकाब हुई। एनआरओ या डील से हमेशा पीपल्स पार्टी और नून लीग को फायदा पहुंचा। शरीफ खानदान ने पहली डील मुशर्रफ के साथ की। पीपल्स पार्टी की नजरियाती असास खत्म हो चुकी। अब नजरिया सिर्फ लूट मार का है। महदूद वसाइल के बावजूद पाकिस्तानी हुकूमत मईशत को काफी सहारा दे रही है। रवा माली साल मुआशी तरक्की की रफ्तार 1.5% मुतवक्के है। पाकिस्तानी बैंकारी निजाम का आउटलुक मुस्तहकम है। मूडीज की नई रिपोर्ट जारी। वजीर आजम इमरान खान से उसामा सत्ती के वालिदैन की मुलाकात। शफाफ तहकीकात और इंसाफ की फराहमी की यकीन दहानी। वजीर आजम ने कहा मुल्जिमों को करार वाकई सजा दी जाएगी। शेख रशीद का उसामा सत्ती के वालिद को फोन। कहा जिस तरह तहकीकात करवाना चाहें हुकूमत पूरी मदद करेगी। तहकीकात से आपका मुतमईन होना सबसे ज्यादा जरूरी है। आजादाना और मुकम्मल तहकीकात के लिए हमेशा तैयार हैं। बेगुनाह नौजवान कत्ल हो गया। उसामा सत्ती के कातिल पुलिस एहलकारों का एतराफ जुर्म। मुल्जिमों का मजिस्ट्रेट के सामने बयान कलमबंद ना हो सका। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने जिस्मानी रिमांड में 5 रोज की तौसी कर दी। उसामा सत्ती का किसी डकैती से ताल्लुक नहीं था। नौजवान ने गाड़ी रोकी,
مگر اہلکاروں نے 22 گولیاں مار کر قتل کر دیا۔ جوڈیشل انکوائری رپورٹ میں دل دہلا دینے والے انکشافات۔ قتل اہل خانہ سے 4 گھنٹے چھپایا گیا۔ ریسکیو گاڑی کو غلط لوکیشن بتائی جاتی رہی۔ مجرمانہ غفلت کے شکار اہلکار انسانیت سے بھی عاری تھے۔ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں پاناما پیپرز نے ماضی کے حکمرانوں کی کرپشن کو عیاں کیا۔ اب براڈ شیٹ نے منی لانڈرنگ اور بدعنوانی کو بڑے پیمانے پر بے نقاب کر دیا۔ یہ اشرافیہ انتقامی کارروائی کے کارڈ کے پیچھے نہیں چھپ سکتی۔ این آر او نے اشرافیہ کی لوٹی دولت کو تحفظ دیا۔ سب سے زیادہ پاکستانی عوام کو نقصان ہوا۔ فواد چودھری کہتے ہیں نواز شریف لوگوں کو دھوکہ دے کر بیرون ملک گئے۔ لندن جانے سے احتساب کے بیانیے کو دھچکا لگا۔ واپس لانا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ اپوزیشن کی تحریک کا اب کوئی جواز نہیں، یہ تو ابو بچاؤ مہم تھی۔ کورونا کے خلاف تمام تر کوششیں تدابیر بے سود۔ وائرس 24 گھنٹوں میں مزید 55 انسانی زندگیاں نگل گیا۔ اموات کی تعداد 10,772 ہو گئی۔ مزید 2,123 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی۔ 5,08,824 افراد کورونا میں مبتلا ہو چکے۔ 4,65,000 افراد صحت یاب۔ 33,102 افراد تاحال زیر علاج۔ دنیا بھر میں کورونا سے 19,72,000 ہلاکتیں، 9,22,00,000 مریض۔ امریکہ میں 3,90,000، برازیل میں 2,04,726، بھارت میں 1,51,600، میکسیکو میں 1,36,000، روس میں 63,370، فرانس میں 68,802 اور سعودی عرب میں 6,003 اموات۔ پاکستان نے چینی کمپنی کی کورونا ویکسین سائنو فارم کو فائنل کر لیا۔ 3 لاکھ سے زیادہ ہیلتھ ورکرز رجسٹرڈ۔ پارلیمانی سیکرٹری صحت ڈاکٹر نوشین حامد کہتی ہیں فروری کے وسط یا مارچ کے شروع تک ویکسین آ جائے گی۔ برطانیہ سے آنے والوں کے لیے فلائٹ سے پہلے اور بعد میں کورونا ٹیسٹ لازمی ہے۔ مریم اورنگزیب کہتی ہیں براڈ شیٹ کا ٹویٹ وزیر اعظم کے خلاف چارج شیٹ ہے۔ کمپنی نے حکومتی مشیروں کا منہ کالا کر دیا۔ ملک کی تاریخ میں سب سے زیادہ منی لانڈرنگ آج ہو رہی ہے۔ مشرف دور میں کچھ نیب زادے اور کچھ نیب زدہ بنے۔ عمران خان کی چوری پکڑی جا رہی ہے تو براڈ شیٹ یاد آ گئی۔ ترجمان سندھ حکومت مرتضی وہاب کہتے ہیں مراد سعید نے آئین پاکستان کی غلط تشریح کی۔ سندھ کے جزائر صوبے کی ملکیت ہیں۔ صدر مملکت کسی صوبائی معاملے میں مداخلت نہیں کر سکتے۔ ہم وفاق کو ان جزیروں کی چائنا کٹنگ نہیں کرنے دیں گے۔ وفاقی وزراء سندھ کے وسائل پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ پاکستان اور ترکی کے درمیان تعلیمی شعبے میں 2 طرفہ تعاون کے فروغ کی مفاہمتی یادداشت پر دستخط۔ پاک ترک وزرائے خارجہ مذاکرات میں اقتصادی اور تجارتی تعلقات مضبوط بنانے کا عزم۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا دونوں ممالک کے شاندار تعلقات کو اسٹریٹجک شراکت داری میں تبدیل کرنا ہوگا۔ وفاقی حکومت کا جعلی اور گھوسٹ پینشنرز کے خاتمے کا فیصلہ۔ اب صرف تصدیق شدہ پینشنرز کو ہی پینشن ملے گی۔ جوائنٹ اکاؤنٹس میں پینشن کی سہولت ختم۔ سال میں 2 بار بائیو میٹرک یا لائف لائن سرٹیفکیٹ لازمی جمع کرانا ہوگا۔ مسلسل 6 ماہ تک پینشن نہ نکلوانے پر اکاؤنٹ غیر فعال ہو جائے گا۔ امریکی صدر پر وقت سے پہلے عہدہ چھوڑنے کا خطرہ منڈلانے لگا۔ ٹرمپ کے مواخذے کے لیے ریپبلکنز بھی ڈیموکریٹس کے ساتھ مل گئے۔ امریکی ایوان نمائندگان میں ٹرمپ کو ہٹانے کی قرارداد منظور۔ امریکی نائب صدر مائک پینس کا 25ویں آئینی ترمیم کے تحت ٹرمپ کو عہدے سے ہٹانے سے انکار۔ ٹرمپ کا یوٹیوب چینل بھی بند کر دیا گیا۔ کیپٹل ہل حملے میں ملوث افراد کے خلاف ہر صورت کارروائی کا اعلان۔ امریکی محکمہ انصاف کا کہنا ہے کہ کانگریس عمارت پر حملے اور ہنگامہ آرائی میں ملوث افراد کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔
مظلوم اور نہتے کشمیریوں پر ظلم ڈھانے والی بھارتی فوج پاکستان اور چین کے سامنے بھیگی بلی بن گئی۔ بھارتی آرمی چیف نے اعتراف کیا ہے کہ پاکستان اور چین کے ساتھ 2 محاذوں پر سنگین خطرہ ہے۔ دیکھنا ہوگا کس محاذ پر زیادہ بڑا خطرہ ہے۔ جنرل نیرو نے چین کے سرحدی علاقوں میں تعمیراتی کاموں پر بھی تشویش کا اظہار کیا۔ کسانوں کا بھارت کی سب سے بڑی عدالت پر اعتبار کرنے سے انکار، سپریم کورٹ کی طرف سے بنائی کمیٹی کو مسترد کر دیا۔ مودی سرکار کے مذاکرات کو ڈرامہ قرار دے دیا، کہا مودی پر یقین نہیں کر سکتے۔ متنازع زرعی قوانین واپس نہیں لیے گئے تو 26 جنوری کو ٹریکٹر لے کر دلی کے پریڈ روڈ پر پہنچ جائیں گے۔ دورہ نیوزی لینڈ ٹف